اور سن لو جو حساب ہم سے لے رہے ہو وہ تو نواز شریف کا بیٹا ہے ہم نواز شریف کے کارکن ہیں حساب لینے والا ہم تمہارا یوم حساب بنا دیں گے جنہوں نے بھی حساب لیا ہے اور جو لے رہے ہیں کان کھول کے سن لو ہم نے چھوڑنا نہیں تم کو آج حاضر سر بھی دو کل ریٹائر ہو جاؤ گے تمہارے بچوں کے لیے تمہارے خاندان کے لیے پاکستان کی زمین تنگ کر دیں گے ہم تم نے پاکستان کے با زمین با کردار نواز شریف کا زندہ رہنا تنگ کر رہے ہو پاکستانی قوم تمہیں تنگ کر دے گی اور بنی گالا میں رہنے والوں یہ عمارت جو یہ جو ماڈل ٹاؤن کا گھر ہے یہ یہودی سرمایہ سے نہیں بنا